अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम आपके सामने जिक्र करेंगे इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पीस बी अपॉन हिम का मक्का मुअज़्ज़मा से कूफा की तरफ रवाना होना। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पीस बी अपॉन हिम अपने रफ़क़ा ख़ानदान वालों को लेते हैं और आबिद बीमार भी साथ में हैं। सोगरा आपकी बेटी जो काफ़ी अलील थी वो मक्का मुअज़्ज़मा में रहती हैं। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जैसे जैसे आगे बढ़ते हैं, सफ़र तय करते हैं, मंजिलें ब मंजिलें तय करते हैं, लेकिन आपको सफ़र तय करने की खुशी नहीं नज़र आ रही है। आप चलते चलते एक जगह काफिला ठहरता है, रुकता है, और वहीं पर एक दूसरा काफिला आता है जिसमें ज़ुहैर बिन क़तन बजली होते हैं। वो इमाम हुसैन की बारगाह में हाजिर होते हैं और कहते हैं, इमाम, मैंने एक सपना देखा, एक ख्वाब देखा कि हम और आप साथ में हैं। अचानक खून की दरिया बहती है और हम और आप दोनों उसमें डूब जाते हैं। जब से मैंने सपना देखा है, मैंने सोचा है, मैंने समझा है, मैंने डिसाइड किया है कि हम आपके साथ रहेंगे। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि तुम्हारी जैसी मर्जी। ज़ुहैर बिन क़तन बजली अपनी बीवी के पास आते हैं काफिले में और कहते हैं कि हम इमाम हुसैन की खिदमत में रहना चाहते हैं। बीवी ने कहा, हम भी साथ में चलें। बोला, आपने फरमाया कि अगर तुम साथ में रहोगी तो मैं खिदमत नहीं कर पाऊंगा। आपने बीवी को तलाक दिया और इमाम हुसैन के साथ हो गए। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का काफिला कशा कशा बढ़ते आगे जा रहा है। आप नैनवा पहुंचते हैं। उधर से उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद के पास जो लश्कर है, अब उसके पास 2000 का लश्कर हुर बिन रियाही की क़यादत में उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद की तरफ से इमाम हुसैन की जानिब बढ़ता हुआ नजर आ रहा है और हुक्म है कि इमाम हुसैन को एक चटियल मैदान में उन्हें ठहराया जाए। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आगे बढ़ते हैं। आपने देखा हुर बिन रियाही का काफिला आ रहा है, 2000 का लश्कर है। हुर बिन रियाही आगे बढ़ते हैं। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उन्हें देखते हैं। थोड़ी ही फासले पर हुर बिन रियाही का काफिला ठहरता है, इमाम हुसैन का काफिला ठहरता है। अजान होती है 5 वक्त की नमाज में। हुर बिन रियाही भी इमाम हुसैन की क़यादत में नमाज अदा करते हैं, उनके लश्कर के लोग भी नमाज अदा करते हैं। लेकिन उसके बाद अम्र बिन साद हुक्म लेकर के आता है, जिसे रे की हुकूमत का वादा किया जाता है कि किसी भी कीमत पर इमाम हुसैन से बैत ली जाए यजीद की। अम्र बिन साद आता है और हुर बिन रियाही जैसे जैसे वक्त बढ़ते जाता है, इमाम हुसैन का काफिला चलते रहता है। हुर बिन रियाही उनके पीछे पीछे आते हैं। हुर बिन रियाही को सख्ती के साथ हुक्म आता है कि तुम इमाम हुसैन को एक चटियल मैदान में रोको। ये चटियल मैदान में जब पहुंच जाते हैं, ये कूफा है, 2 मुहर्रम 60 के बाद 61 हिजरी अब लग गई, क्योंकि इस्लामिक कैलेंडर का साल मुहर्रम हराम से शुरू होता है, हिजरी से। तो 2 मुहर्रम 61 हिजरी को इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कूफा पहुंच गए हैं। हुर बिन रियाही का काफिला इमाम हुसैन का काफिला है। वक्त आगे गुजरते जाता है। 7वीं मुहर्रम आती है। 7वीं मुहर्रम को इमाम हुसैन पर पानी बंद कर दिया जाता है। नहर फुरात पर जो है पहरे लग जाते हैं और अम्र बिन साद को रे की हुकूमत की लालच देकर के एक लश्कर जर्रार 20,000 के लश्कर के साथ भेजा जाता है।
اور عبیداللہ ابن زیاد اب عمرو بن سعد سے مشورہ کرتا ہے. عمرو بن سعد امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آتے ہیں. چونکہ رشتے میں ہوتے ہیں، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اے عمرو، کیا تمہیں نہیں معلوم کہ میں حق پر ہوں؟ عمرو بن سعد نے کہا کہ مجھے معلوم ہے آپ حق پر ہیں، لیکن آپ کے پاس دنیا نہیں ہے. یزید کی طرف دولت ہے، دولت کی لالچ میں اندھا ہو چکا تھا عمرو بن سعد. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہماری 3 شرطیں ہیں. عبیداللہ ابن زیاد تک پہنچا دو، وہ یزید تک پہنچا دیں گے. ہماری پہلی شرط یہ ہے کہ میں جہاں سے آیا ہوں وہاں سے مجھے واپس جانے دیا جائے. دوسری شرط یہ ہے اگر وہ نہ ہو سکے تو مجھے کسی اینیمی یعنی مسلمان کی حیثیت سے دشمنان اسلام سے لڑتے ہوئے بارڈر پر میں شہید ہو جاؤں. مجھے اس بارڈر پر بھیج دیا جائے جہاں پر دشمن اسلام کا لشکر موجود ہے. تیسرا اگر یہ نہیں تو مجھے خود یزید کے پاس جانے دیا جائے، میں خود اپنا معاملہ یزید سے طے کر لوں گا، جس طرح سے میرے بھائی امام حسن نے ان کے باپ امیر معاویہ سے صلح کیا تھا. عمرو بن سعد نے سوچا اچھی بات ہے. عبیداللہ ابن زیاد کے پاس آتا ہے. عبیداللہ ابن زیاد نے بھی کہا کہ اچھی تجویز ہے، لیکن اسی وقت شمر جلجوشن وہاں پہ ہوتا ہے. شمر جلجوشن نے عبیداللہ ابن زیاد سے کہا کہ اگر صلح ہو گئی تو تمہارا رتبہ کم ہو جائے گا. اس لیے عبیداللہ ابن زیاد نے کہا کہ جا کر کے عمرو بن سعد سے کہو کہ یا تو بیعت لے نہیں تو اٹیک کرے، جنگ کی تیاری کرے، جنگ شروع کرے. شمر نے لیٹر لے کر کے خط لے کر کے آیا اور عبیداللہ ابن زیاد کے خط کے ساتھ عبیداللہ ابن زیاد نے یہ بھی کہا تھا اگر تمہیں نہیں کر سکتے تو شمر کو جو ہے کمان دے دو، شمر کو سپہ سالار بنا دو، تم ہٹ جاؤ. جب یہ لیٹر لے کر کے خط لے کر کے شمر جلجوشن عمرو بن سعد کے پاس آتا ہے تو افسوس ہے کہ یہ شرائط جو ہے یزید تک نہیں پہنچتی ہے اور یہ حکم ہوتا ہے کہ یا تو تم لڑائی کرو نہیں تو سپہ سالاری کے عہدے سے ہٹ جاؤ، شمر کے ہاتھ میں دے دو. شمر نے کہا کیا ارادہ ہے؟ عمرو بن سعد نے کہا کہ مہینہ گزر جانے دو، اس کے بعد ہم دیکھیں گے. شمر نے کہا نہیں، تمہیں اسی وقت جو ہے حملہ کرنا ہے یا تو بیعت لینا ہے. عمرو بن سعد نے کہا کہ یہ وقت گزر جانے دو، صبح ہم دیکھ لیں گے. شمر نے کہا نہیں، ابھی نہیں تو سپہ سالاری میرے حوالے کر دو. عمرو بن سعد نے کہا میں ابھی حملے کی تیاری کرتا ہوں. اس نے اپنی فوج کے ساتھ میدان میں سب بنانا شروع کیا. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھتے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے. 9ویں محرم ہے اور شام ہونے کے قریب ہے. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آتے ہیں، عمرو بن سعد سے پوچھتے ہیں کہ معاملہ کیا ہے. عمرو بن سعد نے کہا کہ آپ کی تجویز ہے، آپ کے شاید میں نے پہنچا دیا تھا، لیکن حکم ہوا ہے یا تو بیعت آپ کریں نہیں تو جو ہے لڑائی ہوگی. آپ نے کہا آج کی رات کا موقع دیا جائے، آج کی رات کی مہلت دی جائے. عاشورہ کی رات ہے، ہم اپنے رب کو اچھی طرح سے یاد کرنا چاہتے ہیں. انہوں نے پوچھا، شمر سے مشورہ لیا. شمر نے کہا منہ کیا تکتے ہو، جو اچت سمجھو، جو بہتر سمجھو. بعد میں مشورہ ہوا کہ آل رسول کو عاشورہ کی رات کی مہلت دینی چاہیے. اس طرح سے عاشورہ کی رات کی مہلت ملی. یاد رہے پانی 7ویں محرم سے بند ہے، یہ عاشورہ کی رات ہے. اب عاشورہ کی رات کو عبادت ریاضت کی جاتی ہے. امام حسین
رضی اللہ تعالیٰ عنہ عاشورے کی رات میں عبادت کرتے ہیں. عبادت کرنے کے بعد آپ جو ہے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت مجھے ثابت قدم رکھنا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.